أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ آل عمران آیت نمبر 167 167 کا ترجمہ. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور منافقوں کو بھی معلوم کر لے اور جب ان سے کہا گیا کہ آؤ اللہ کے رستے میں جنگ کرو، اَوِ دَفَعُوا، یا کافروں کے حملوں کو روکو، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ اقرب منهم للإيمان. تو کہنے لگے کہ ہم کو لڑائی میں خبر ہوتی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ رہتے، یہ اس دن ایمان کی نسبت کفر سے زیادہ قریب تھے. یقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، منہ سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دل میں نہیں ہیں، والله اعلم بما يكتمون، اور جو کچھ یہ چھپاتے ہیں اللہ اس سے خوب واقف ہے. بے شک وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا، قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ، مَا هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ، يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا أليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون. بے شک اور منافق کون؟ وہ منافق کے جب ان سے کہا گیا آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم از کم اپنے شہر کی مدافعت ہی کرو، تو کہنے لگے اگر ہمیں علم ہوتا کہ آج جنگ ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے. یہ بات جب وہ کہہ رہے تھے اس وقت وہ ایمان کی بانسبت کفر سے زیادہ قریب تھے. وہ اپنی زبانوں سے وہ باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی، اور جو کچھ وہ دلوں میں چھپاتے ہیں اللہ اسے خوب جانتا ہے. بے شک اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. یا اللہ چاندنی عائشہ بانو کی مغفرت فرما. آمین. ان کی قبر کی تمام منزلوں کو آسان فرما. آمین. جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 3 رمضان سن 2017. اللہ اکبر.